हुक्म दो, अपने भी तस्बीह करो, अपने बच्चों को भी तस्बीह करने का हुक्म दो, अपने भी सच बोलो, बच्चों को भी सच बोलने का हुक्म दो, अपने भी अच्छा काम करो और बच्चों को भी अच्छा काम करने का हुक्म दो। देखो रोजी का हालत रोजी का सवाल मत करो, दूसरे के घर में जाकर रोजी का सवाल मत करो। रोजी को हम आपको देते, रोजी हम देते, दुनिया की कोई ताकत नहीं है। मेरे भाई बहनों, इसलिए अल्लाह से मोहब्बत करो, अल्लाह से लव लगाओ, नमाज का पाबंद हो जाओ, और जब तक नमाज का पाबंद नहीं होगे तो कामयाब नहीं हो। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का जमाना है। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम एक मर्तबा सफर में जा रहे हैं, एक बस्ती से गुजर हुआ, देखा कि बस्ती के हालात बहुत अच्छे, लोग अच्छे से जिंदगी गुजार रहे हैं, बड़े बड़े महल हैं, फलदार दरख्त फल दे रहे हैं, हर इंसान सुकून की जिंदगी गुजार रहा है, दरिया पानी से भरे हुए हैं, तालाब पानी से भरा हुआ है, हर इंसान का चेहरा खुशी का मंजर है, चेहरा उनका दिखाई दे रहा है। एक साल के बाद फिर उसी बस्ती का करार नहीं दिया। एक साल के बाद फिर उसी बस्ती से उनका गुजरा। देखा क्या ये डंडा कहाँ कहरा जा रही है, आपको समझ नहीं आ रहा है। परसों तालाब का पानी खुश्क हो चुका, गंगा का पानी सूख गया, खत्म हो गए, पुराने में था, हर इंसान परेशान है, से रखा गया मस्जिद की रौनक खत्म हो गई, महल इतने जैसे टूट गए। और ईसा अलैहिस्सलाम ने 5 लोगों को बुलाया और पूछा, आपको माजरा क्या है? मैंने 1 साल पहले इस बस्ती से गुजर हुआ था, बस्ती के हालात बहुत अच्छे थे, अब जाओ यहाँ की बस्ती के हालात बिगड़ हो गए, सब परेशान हैं। लोगों ने कहा बात सही है, एक बेनमाजी का गुजर इस बस्ती से हुआ, उस बेनमाजी ने तालाब से एक चुल्लू पानी उठा के पी लिया, फलदार दरख्त से एक फल को तोड़ के खा लिया। उस बेनमाजी की नहुसत की वजह से अल्लाह फलदार दरख्त को सुखा दिया, दरिया के पानी को खुश्क कर दिया, तालाब के पानी को खुश्क कर दिया, महल जमीन के अंदर हो गए, पूरे बस्ती वीरान हो गया। उसी की नहुसत की वजह से ऐसा हुआ। मुसलमानों, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नौजवानों, एक बेनमाजी की वजह से बस्ती वीरान हो सकता है, एक बेनमाजी की वजह से तालाब का पानी खुश्क हो सकता है, एक बेनमाजी की वजह से दरिया का पानी खुश्क हो सकता है, एक बेनमाजी की वजह से फलदार दरख्त सूख सकता है, एक बेनमाजी की वजह से महल जमीन नीचे हो सकता है, एक बेनमाजी की वजह से बस्ती
مسجد روزانہ آواز دیتی ہے، اے بستی والے جگ جاؤ، اے محلہ والا جگ جاؤ، ہمارے پیٹوں کو بھر دو۔ اگر تم ہمارے پیٹوں کو نہیں بھرو گے، خدا بھی تمہارا پیٹ کو نہیں بھرے گا۔ خدا کا وعدہ ہے، جو میرا گھر کو بھرے گا میں بھی اس کا گھر کو بھروں گا، جو میرا گھر کی عزت کرے گا میں بھی اس کی عزت کروں گا، جو میرا گھر کا احترام کرے گا میں بھی اس کے گھر کا احترام کروں گا۔ آج دنیا کے بسنے والے مؤذن آواز دیتی ہے ہر 5 وقت، حی علی الصلاۃ، حی علی الفلاح، اے لوگو آؤ نماز پڑھنے کے لیے، اے لوگو آؤ کامیابی یہاں ہے۔ دنیا کی کسی چیز میں کامیابی نہیں، تجارت میں کامیابی نہیں، کاشتکاری میں کامیابی نہیں، دولت میں کامیابی نہیں، زمین میں کامیابی نہیں، پیسے میں کامیابی نہیں، بیوی کے پاس بیٹھنے میں کامیابی نہیں، چاہے کھانوں میں کامیابی نہیں۔ کامیابی اگر یہاں ہے، موت آرام دیتا ہے 5 وقت اور اعلان کرتا ہے دنیا کے مسئلے والوں، اے جاندار انسانوں، اے جاندار جون کا ڈنڈا سے جلسہ میں اس میں ویڈیو بناتا ہے، ہاں وہی دیتے ہیں، ہاں بس اور سائڈ ڈنڈا۔ اللہ پاک قرآن پاک کے ساتھ فرمایا، یہ جنات یتساءلون عن المجرمین ما سلککم فی سقر۔ قیامت کے دن جب انسان کا فیصلہ ہو جائے گا، حساب کتاب ہو جائے گا، جنتی کو ایک طرف کر دیا جائے گا، جہنمی کو ایک طرف کیا جائے گا، اس وقت جہنمی لوگ جنتی سے سوال کریں گے، فی جنات یتساءلون عن المجرمین ما سلککم فی سقر۔ جہنمی لوگ جنتی سے سوال کریں گے، اے جنتی لوگ جہنمی سے سوال کریں گے، اور جہنمی لوگ کو کہیں گے آج کیا بات ہے کہ تم آج دنیا کے اندر تم بڑے کہلاتے تھے، دنیا کے اندر پیسے کی کمی نہیں تھی، دنیا کے اندر دولتوں کی کمی نہیں تھی، دنیا کے اندر تم مکھیا تھے، دنیا کے اندر تم سرپنچ تھے، دنیا کے اندر تم دروغہ تھے، ڈی ایس پی تھے، ڈی ایم تھے، تم کو بڑے لوگ کا پکارتا تھا، آج کیا وجہ ہو گیا کہ تم جہنم کے اندر جا رہے ہو؟ فی جنات یتساءلون عن المجرمین ما سلککم فی سقر۔ کیا وجہ ہے آج تم جہنم کے اندر جا رہے ہو؟ کیا پریشانی آ گئی ہے؟ جہنمی لوگ جنتی لوگوں سے کہیں گے قالوا لم نک من المصلین، اے جنتی لوگ میں دنیا کے اندر نماز نہیں پڑھتا تھا، مولوی کی آواز میرے کان سے ٹکرا رہی تھی، میں سویا ہوا تھا، مولوی کی آواز کان سے ٹکرا رہی تھی، میں چائے کھانے کے اندر بیٹھا ہوا تھا، مولوی کی آواز کان سے ٹکرا رہی تھی، میں ایک دوسرے کی بات کرنے میں ماہر تھا، مولوی کی آواز کان سے ٹکرا رہی تھی، میں بیویوں کی بات لفظ کرنے میں مشغول تھا، مولوی کی آواز کان سے ٹکرا رہی تھی، میں جو گھروں کے اندر لحاظ میں لکھا ہوا تھا، قالوا لم نک من المصلین، ہم دنیا کے اندر نماز نہیں پڑھتے تھے، جس کی وجہ سے آج ہم جہنم کے اندر جا رہے ہیں۔